बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ में अंजीर की कसम खाई है और उसके बेशुमार फ़वाइद भी हैं। अंजीर शुगर के मरीज़ों के लिए मुफीद है, कोलेस्ट्रॉल कम करता है, हाई ब्लड प्रेशर को रोकता है, कैंसर से बचाता है, दिल के आर्जा से बचाता है और हड्डियों के लिए बेहतरीन है। अंजीर खुश्क या ताज़ा खाने से बवासीर और गंठिया रफ़ा दफ़ा हो जाती है। रात के वक्त कम खाने से मोटापा दूर होगा। गोश्त के ज़्यादा इस्तेमाल से बदन का गोश्त ज़्यादा बढ़ता है। मछली के फौरी बाद अंडा या अंडे के फौरी बाद मछली नहीं खानी चाहिए। आँखों की मुख्तलिफ बीमारियों में मछली का इस्तेमाल नुकसानदेह है। रोज़े रखने से जोड़ों के दर्द का मसला दूर होता है, बदन दोबारा सेहतमंद हो जाता है। वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अल्लाह का नाम ज़रूर टाइप करें। गुर्दे ठीक काम न करें तो पानी फेफड़ों पर चढ़ जाता है, जिससे फेफड़े काम नहीं करते और सांस फूलने लगता है। दोपहर और रात के खाने से 1 घंटा पहले 21 साबित काली मिर्चों का कहवा पी लें। मिर्चों के 2 कप पानी में उबाल कर जब 1 कप रह जाए तो छान कर फीका ही पी जाएं। तमाम नुस्खे डॉक्टर की मुशावरत से इस्तेमाल करें। हमेशा खुश रहने का फार्मूला, शिकवे शिकायतें कम करें और अल्लाह की उन नेमतों का शुक्र अदा करें जो आपके पास हैं। अपने मसाइल के बारे में कम सोचें, मसाइल के हल के लिए पूरी कोशिशें करें। नताइज के बारे में फ़िक्रमंद ना हों, सिर्फ इतनी जिम्मेदारियां कबूल करें जितनी कर सकते हो। अपनी सकत से ज़्यादा काम लेने से गुरेज करें। अपने लिए भी वक्त निकालें, अल्लाह करीम से बातें करें। अपने इर्द गिर्द के लोगों और घर वालों को खुश रखने की कोशिश करें, आपको भी खुशी मिलेगी। दूसरों की बुराइयों पर नज़र मत रखें और अपनी इस्लाह की कोशिश करते रहें। नज़र बद लगने से बच्चा चिड़चिड़ा और बदतमीज़ हो जाता है। अगर किसी बच्चे या बड़े को नज़र बद लग जाए तो बिस्मिल्लाह शरीफ पूरी पढ़ने के बाद सूरह कौसर पढ़कर उसके मुंह पर फूंक मारें। इंशाअल्लाह नज़र बद का असर ज़ाइल हो जाएगा। कच्चे काले चने के 11 दाने रात को गर्म पानी में भिगो दें और सुबह निहार मुंह खा लें और यही पानी पी जाएं। चंद दिन में इंशाअल्लाह घुटनों का दर्द ख़त्म हो जाएगा। काला नमक सर पर लगाओ, बाल मजबूत होंगे। सोने से कबल लीमू चाट लो, नींद बेहतरीन आएगी। चेहरे पर ज़्यादा खुश्की रहती है तो दही में 2 दाने चने पीस कर रोज़ लगाएं। खांसी से जान न छूट रही हो तो सफ़ेद नमक की छोटी सी डली लेकर उसे चूल्हे पर रखें। जब 2 सुर्ख अंगारे की तरह हो जाए, उसे आध गिलास पानी में डाल दें। मैक्स होने पर नीम गर्म पी लें। ये टोटका सुबह, दोपहर और शाम करें। इंशाअल्लाह खांसी 2 से 3 दिन में ही गायब हो जाएगी। खजूर खाओ, कभी नफसानी कमज़ोरी नहीं होगी। बाल घने और काले करने हैं तो हरीर कम अज़ कम 3 दाने सुबह व शाम खाएं। दूध के हमरा लें तो ज़्यादा बेहतर है। ये एक ख़ानदानी राज है, इससे मादा भी तंदुरुस्त रहता है और बाल भी सफ़ेद नहीं होते। जिनके बाल सफ़ेद हो रहे हों, मज़ीद नहीं होंगे। पकोड़े खाते हुए अब बदहज़मी को खौफ दूर करो। अगर बेसन घोलते वक्त
اس میں تھوڑی سی سونف اور اجوائن شامل کر لیں تو نہ صرف بد ہضمی کا خوف ختم ہوگا بلکہ پکوڑے بھی خوشبودار بنتے ہیں۔ گھر میں تلسی کا پودا لگانے سے گھر میں رزق کی ریل پیل ہو جاتی ہے۔ ایسے گھر میں دولت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ کوئی انسان چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ کرے۔ پرانے زمانے کی بات ہے کہ ایک بادشاہ تھا جو اپنی رعایا پر بڑا مہربان تھا۔ اس نے 100 کلومیٹر لمبی سڑک تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ جب سڑک تعمیر ہو گئی اور اس کے افتتاح کا وقت آیا تو اس نے اپنے 3 وزیروں سے کہا کہ ایک بار پوری سڑک کا جائزہ لے کر آؤ تاکہ پتہ چل سکے کہ کہیں کوئی نقص تو باقی نہیں رہ گیا۔ تینوں وزیر چلے گئے۔ شام میں پہلا وزیر واپس آیا اور کہنے لگا، بادشاہ سلامت، پوری سڑک بہت شاندار بنی ہے مگر سڑک پر ایک جگہ کچرا پڑا نظر آیا۔ اگر وہ اٹھا لیا جائے تو سڑک کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ دوسرا وزیر آیا تو اس نے بھی بالکل یہی احوال سنایا کہ سڑک پر ایک جگہ کچرا ہے، اگر وہ اٹھا لیا جائے تو سڑک پر انگلی اٹھانے کی گنجائش باقی نہیں رہے گی۔ تیسرا وزیر آیا تو وہ بہت تھکا ہوا نظر آیا اور پسینے سے اس کے کپڑے گیلے ہو رہے تھے اور اس کے ہاتھ میں ایک تھیلا بھی تھا۔ بادشاہ کو ان نے بتایا کہ بادشاہ سلامت، سڑک تو بہت عالیشان بنی ہے مگر سڑک پر مجھے ایک جگہ کچرا پڑا نظر آیا جس کی وجہ سے سڑک کی خوبصورتی ماند پڑ گئی تھی۔ میں نے اس کو صاف کر دیا ہے، اب سڑک کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ گئے ہیں۔ اور وہاں یہ ایک تھیلا بھی تھا، شاید کوئی بھول گیا ہوگا۔ بادشاہ یہ سن کر مسکرایا اور کہا، یہ کچرا میں نے رکھوایا تھا اور یہ تھیلا بھی۔ اس تھیلے میں پیسے ہیں جو تمہارا انعام ہے۔ اور پھر بادشاہ نے بلند آواز میں کہا، دعوے تو سب کرتے ہیں اور خامیاں بھی سب نکالتے ہیں، چاہتے سب ہیں کہ سب کچھ اچھا ہو جائے مگر عمل درآمد کوئی نہیں کرتا۔ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں سب اچھا ہو تو ہمیں خود کو بدلنا ہوگا اور اپنے معاشرے کو روشن بنانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ جس کو زیادہ غصہ آئے وہ 2 کیلے کھا لے۔ شرمگاہ کے بال وقت سے پہلے صاف کرنے سے انسان تندرست رہتا ہے۔ بھینس کا دودھ پینے سے بدن موٹا ہوتا ہے۔ ہلدی بدن کے درد کو دور کر دیتی ہے۔ جو عورتیں ڈھیلے کپڑے پہنتی ہیں وہ زیادہ صحت مند رہتی ہیں۔ جس گھر میں سبز رنگ کے پردے لگے ہوں وہاں سے نحوست دور ہوتی ہے۔ گرمی دانوں پر کوئی بھی لوشن لگا لو، گرمی دانے ختم ہو جائیں گے۔ بغلوں میں دانے آنے لگیں تو آلو بخارے کا استعمال بڑھا دیں۔ کریلے کا سالن ہفتے میں 2 بار کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل دینے سے چہرے کی چھائیاں دور ہوتی ہیں۔ فالسے کے استعمال سے معدہ گرم نہیں ہوگا۔ سونے سے قبل آم کا اچار کھانے والے کی مردانہ طاقت بڑھتی ہے۔ اپنے پورے بدن کو خوبصورت رکھنے کے لیے پھٹکری کا مساج کریں۔ حمل کے دوران ساگو دانہ کھا لینے سے آپ کا حمل نہیں گرے گا۔ سر پر زیتون کے پودے کا تازہ رس نکال کر لگا دو، ساری عمر بال سفید نہیں ہوں گے۔ جو کا دلیے ہفتے میں ضرور بنا کر کھا لو، دماغ کی کمزوری دور کرتا ہے۔ توری کی سبزی استعمال کرنے سے آپ کا چہرہ چمک جائے گا۔
زیادہ دیر وضو میں رہو، آپ کی عمر بڑھے گی۔ اپنے کان کی لو پر بار بار ہاتھ پھیرنے سے سینے کے بلغم خارج ہوتی ہے۔ جو بیٹھے بیٹھے اپنی ٹانگوں کو ہلاتے رہتے ہیں ان کے گھٹنے کمزور ہوتے ہیں۔ جو لوگ سمندر کے قریب کچھ وقت گزار لیتے ہیں ان کی سوچنے کی صلاحیت